अस्सलाम वालेकुम टॉरस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस हफ्ते का एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्च वर्क लेकर। ये हफ़्ता इतना इम्पॉर्टेंट था कि 2 दिन लेट हो जाने के बावजूद मुझे वीडियो आप तक पहुँचाने की ज़रूरत महसूस हुई। वैसे भी जो लोग डिपेंड करते हैं अपनी ज़िंदगी में वक्त से फ़ायदा उठाना चाहते हैं, उनकी इस तिश्नगी को दूर करने के लिए मैंने अपने फ़र्ज़ को भरपूर अंदाज से निभाने की जो ज़िम्मेदारी ली थी वो आपके सामने पेश है। मामला ये है कि वीनस आपके पहले घर में था, आपका रूलिंग प्लैनेट। पहले घर में वीनस का आना आपके अच्छे दौर के आगाज़ की अलामात तो पिछले ही हफ्तों से दे रहा था, पिछले 1 महीने से दे रहा था। और वो महीना रमज़ान में भी था तो खैर और बरकत भी मिली, सलाहियतों को फ्यूल भी मिला। इस टाइम बिहेवियर की वजह से आपकी सलाहियतों में निखार आया। एंड मैं टॉरस की सलाहियतों का कायल इसलिए हूँ कि ये बहुत ही ड्यूटीफुल, बहुत ही एहसास रखने वाले एंड बहुत ही क्या कह सकते हैं उसे, फोकस, और ऊपर से वीनस का पहले घर में आना फसले बहार पैदा कर रहा था। अब 9 जून को ये हुआ है कि वीनस अपने पहले घर को छोड़कर आपके दूसरे घर में दाखिल हो गया। लॉजिक्स के एतबार से इसने पहले घर में आपकी सलाहियतों को पॉलिश किया, फ्यूल अप किया, बैलेंस किया, ख़राबियाँ दूर की, लक फैक्टर इन्हेंस किया और अब सेकंड हाउस ऑफ मटेरियल एडवांटेजेस में दाखिल हो गया। इस कानून के मुताबिक अगर मुझे प्रेडिक्शन देनी हो तो प्रेडिक्शन ये है कि आपकी सलाहियतें भरपूर अंदाज से रुपए पैसे में कन्वर्जन इख्तियार करेंगे। आप अपनी सलाहियतों को सही फोरम्स पर पेश कर सकेंगे। सही फोरम्स पर पेश करने के लिए जिन अपॉर्चुनिटीज़ की ज़रूरत होती है वो मुयस्सर आएंगी। राइट रिवॉर्ड आपको मिलेगा, बल्कि राइट नहीं, मैक्सिमम रिवॉर्ड आपको मिलेगा। इस रिवॉर्ड का ज़्यादातर फ़ायदा क्रिएटिव वीनस लेंगे। इस रिवॉर्ड का ज़्यादातर फ़ायदा जो तिजारत के शोबे से रिलेटेड हैं या सेल्फ एम्प्लॉय हैं, जो ताजिर हैं या ख़ुद का बिज़नेस है, उनको ज़्यादा होगा। दीगर लोगों को भी होगा लेकिन उसका फ़ायदा उन जो सेल्फ एम्प्लॉयमेंटशिप है उन लोगों को ज़्यादा होगा। शोहरत के हामिल जो टॉरियंस हैं उसको भी इसका फ़ायदा होगा। उनके ऊपर लगे हुए इल्ज़ामात रिजॉल्व होंगे वीनस के सेकंड हाउस में आने की वजह से। जो लोग शोहरत के लिए कोशिशें कर रहे हैं, किसी भी फील्ड में है, राइटिंग की फील्ड में है, एक्टिंग की फील्ड में है, फैशन की फील्ड में है, किसी भी फील्ड में है और शोहरत की कोशिशें कर रही थी कि उनका नाम हो जाए, तो दिस इज़ अ सीज़न जो उन्हें इस तरह की अपॉर्चुनिटी देगा कि उनका फेस वैल्यू बढ़ेगा। वीनस के सेकंड हाउस में होने की वजह से मेरा मशवरा इनको ये है कि हर जगह मीटिंग में खुद जाया करें और अपनी प्रेजेंटेशन को बेहतरीन बनाएं। चाहे होमवर्क ज़्यादा से ज़्यादा करके प्रेजेंटेशन को बेहतरीन बनाएं, चाहे रिहर्सल्स करके 1 दफ़ा या 2 दफ़ा किसी चीज़ को करके या 3 दफ़ा करके फिर बेहतर बनाएं, बट दोनों सूरतों में बेहतर बनाएं क्योंकि इस वक्त आपका तर्ज गुफ्तगू नोट किया जाएगा। वीनस के सेकंड हाउस में आने की वजह से रोमानवी ज़िंदगी में भी निखार आएगा। वीनस के सेकंड हाउस में आने की वजह से लव लाइफ में भी बेहतरी आएगी। शादी का होना, मंगनी का तय पाना, हस्बे तवक्को हो जाना, रिलेशनशिप डिलेज़ का ख़त्म हो जाना, रिलेशनशिप स्मूथ हो जाना, पब्लिक रिलेशंस बनना, ये सब एक्सपेक्टेड एंड पॉजिटिवली। और बड़ी खबर ये है कि सूरज भी दूसरे ही घर में। वीनस अकेला आपका रूलिंग प्लैनेट आपको बड़े एडवांटेजेस दे रहा था। उन एडवांटेजेस को अगर हम 50% कह सकें या दरमियाने दर्जे का कह सकें तो सूरज की वजह से वो आइडियल लेवल्स पर आपको एडवांटेजेस देंगे। ये जितने शोबे मैंने गिनवाए, फैशन के, राइटिंग के, फेम के एंड गुफ्तगू के, पब्लिक इमेज के, बॉसेस के, उन सब फ़वाइद में ब्रेवरी भी आ जाएगी। रिग्रेट ख़त्म होगा। जो चीज़ डिसाइड करेंगे पूरे दिल से करेंगे और रिवॉर्ड भी फिर उसी तरह मिलेगा। तो ये आपका प्लस पॉइंट हो गया। इन्वेस्टमेंट के लिए बहुत मुस्बत टाइम है। सेकंड हाउस में ऐसी इन्वेस्टमेंट की जा सकती हैं जो सिर्फ सलाहियतों से रिलेटेड हों, पैसा ना लगे लेकिन सलाहियतें इन्वेस्ट होती हों और उसका रिवॉर्ड मिले, ये भी ओके। और ऐसी इन्वेस्टमेंट्स भी की जा सकती हैं जिसमें आप अपनी मटेरियल रिसोर्सेज को यूज़ करके अपनी इन्वेस्टमेंट बढ़ा सकते हैं। मार्स आपके थर्ड हाउस में है। ये वक्त अच्छा नहीं है समंदर पार सफ़र के लिए। स्ट्रिक्टली मना कर रहा हूँ, कम बात को ज़्यादा समझिए।
ذہنی بوجھ بڑھے گا. جن مقاصد کے لیے سفر کرنا چاہتے ہیں ہو سکتا ہے وہ مقاصد بھی پورے نہ ہوں. یہ تجارت سے ریلیٹڈ مقاصد کی بات ہو رہی ہے، بٹ کیونکہ مرکری بھی 3rd ہاؤس میں ہے تو تعلیمی مقاصد کے لیے اگر بیرون ملک جانا ہو تو جا سکتے ہیں. اینڈ وینس 2nd ہاؤس میں ہے تو جو لو لائف یا ریلیشن شپ اچیومنٹ کے لیے کسی دوسری کنٹری جانا ہو تو جا سکتے ہیں. 2 چیزیں آن ہیں، تعلیم اور ریلیشنز، بٹ کاروباری انداز سے جانا مناسب نہیں. ایک بڑی خبر، اگر کوئی ٹورس ایسا ہے کہ جس کے حالات وسائل سے ذرا کمزور ہیں، صلاحیتیں تو اعلیٰ ہیں، وقت بہت اچھا ہے، فصل بہار چل رہی ہے، کمیونیکیشن لیول بہت اچھا ہے، رومانوی زندگی بہت اچھی، لیکن وسائل کم ہے، روپے پیسہ نہیں ہے، یا اس طرح جو کہ کسی کام کو کرنے کے لیے جو بیسک سی نیڈ ہوتی ہیں وہ نہیں ہے، تو شراکت داری اختیار کریں، ڈو سم تھنگ. کیونکہ اگر یہ ٹائم ویسٹ ہوا تو پھر پچھتاوے زندگی میں رہ جائیں گے. اس لیے کوشش کریں اس ٹائم کو ویسٹ مت ہونے دیں. اور ویسے بھی یہ اگلے مہینے کی بنیاد رکھ رہا ہے یہ مہینہ، اور اس مہینے میں یہ والا ہفتہ بڑا امپورٹنٹ ہے. تبھی میں نے ویڈیو آپ تک پہنچانے کی ضرورت محسوس کی اور اپنے فرض کو پورا کیا. وسائل کی کمی کو ایک تو ریکور کریں شراکت داری سے، یا ادروائز اگر کسی کو ساتھ ملا کر کوئی کام نکالا جا سکتا ہے تو ضرور کریں. بند کمروں میں بیٹھ کے ڈیسیجنز نہ لیں. جہاں بھی جانا ہے خود جائیں، پراپر بات کریں. دل نہ بھی چاہ رہا ہو تو فورسفلی اپنے ڈیسیجنز لیں، آپ کو کامیابی ہوگی. فکروں کو کم کریں، ٹائم کو کل کرنے سے گریز کریں، فالتو کاموں میں ٹائم ضائع نہ کریں. اینڈ آخری چیز، وہ جو 2 ستارے ریٹروگریڈ چل رہے ہیں، جوپیٹر آپ کے 8ویں گھر میں اینڈ سیٹرن آپ کے 9ویں گھر میں، وہ آپ کی ٹوٹل لک سائڈ کو جو دیگر سب ستاروں نے پروڈیوس کری ہے، جس میں آپ کی ٹاکنگ اسکلز بڑھ رہی ہیں، جس میں آپ کی آرگن پرفارمنسز بڑھ رہی ہیں، جس میں آپ کی فیم لیولز بڑھ رہے ہیں، جس میں آپ کی اٹیچمنٹس بڑھ رہی ہیں، بیوٹی لونگ نیچر بڑھ رہی ہے، ریلیشن شپ اچیومنٹس بڑھ رہی ہے، تعلیمی قابلیت بڑھ رہی ہے، ان سب چیزوں کو اگر 100% مانا جائے تو 36%، 36% جوپیٹر اینڈ سیٹرن آپ کو لیس ریوارڈ کی طرف کھینچے گا. اس کو اوور کم کرنے کے لیے اب آپ کے پاس ایک نارمل سا ٹائم میسر ہے. جو لوگوں نے رمضان میں اپنے آپ کو اسپرچول ٹیوننگ دی ہے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ معاملات اپنے سیدھے کیے ہیں، خیر اور برکت رمضان کی حاصل کی ہے، فیوز و برکات حاصل کی ہیں، تو وہ تو اس سے مستثنیٰ ہوں گے، بچ جائیں گے. لیکن جو ٹورس اس سیزن میں بھی کوئی اچھی کارکردگی نہیں دکھا سکے، کسی وجہ سے یہ ویڈیو ان تک نہیں پہنچی تھی، یا ویسے ہی انہیں اپنے سٹار پوزیشنز کا نہیں پتہ تھا، تو اب وہ اس بات کو بار کر لیں کہ اب انہیں تھوڑی محنت زیادہ کرنا ہوگی. سیٹرن کو ریکور کرنے اینڈ جوپیٹر کو ریکور کرنے کے لیے آپ کو اپنے برتھ اسٹون کی طرف جانا چاہیے. برتھ اسٹون ایمرلڈ یا روبی، دونوں میں سے کوئی ایک پہن سکتے ہیں. زیادہ تر اس کی ضرورت 25 سال کی عمر کے لوگوں سے لے کر 40 سال کے عمر کے درمیان لوگوں کی زیادہ پڑے گی، کیونکہ سب سے زیادہ مصروف ٹائم یہ ہوتا ہے. 25 سال سے کم لوگوں کی زیادہ تر کارکردگی تعلیم، اسکول، کالج سے ریلیٹڈ ہوتی ہے. انہیں کوئی بڑے ڈیسیجن نہیں لینے ہوتے، صرف ذہنی کارکردگی کو بہتر بنانا ہوتا ہے، تو وہ چل جاتے ہیں. اینڈ 40 سال کے بعد میچورٹی لیول اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ زندگی کے زیادہ تر شعبے آپ کے ایکسپیرینس میں آ چکے ہوتے ہیں، تو آپ دھیان سے چلا لیتے ہیں. بٹ 25 سال سے 40 سال کی ایج والے لوگوں کو سپورٹ کی بھی ضرورت ہوتی ہے، موٹیویشن کی بھی ضرورت ہوتی ہے، گولڈن لک کی بھی نیڈ ہوتی ہے، گولڈن ٹائم کی بھی نیڈ ہوتی ہے. اور جن چیزوں سے ٹائم اچھا ہو رہا ہے وہ تو بہت ہی اچھا ہے، لیکن 2 چیزیں اس میں ایرر بھی پروڈیوس کر رہی ہیں، سیٹرن اینڈ جوپیٹر، جو کہ تھوڑا سا لیک آف لک یا لیک آف ریوارڈز پروڈیوس کرے گا. اور اس سیکٹر کو اوور کم کرنے کے لیے روبی کے 8 کیرٹ یا ایمرلڈ کے 8 کیرٹ پہننا بہت ضروری ہے. اوور ویو میں نے بڑی تفصیل سے آپ کے سامنے بیان کر دیا، چاہے 2 دن لیٹ ہوئے لیکن میں نے بڑی تفصیل سے بیان کر دیا. پھر بھی اس کے باوجود ایک بات ضرور کہوں گا کہ آپ کو اپنی انفرادی صلاحیتیں، اپنی انفرادی کارکردگی اور اپنی انفرادی جو مشنز ہیں وہ کس شعبے میں آپ کو اختیار کرنے چاہیے، اس کے لیے ایک دفعہ ذائچہ ضرور بنانا چاہیے. اس کے لیے نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، جب آپ ان نمبروں پہ کال کریں گے تو وہ آپ کو بھرپور انداز سے گائیڈ کر دیں گے. پوری پروفیشنل ٹیم آپ کی خدمت کے لیے وہاں حاضر ملے گی آپ کو. اگلے ہفتے اس سے زیادہ بڑی چینجز ہیں، اگلے ہفتے اور زیادہ تفصیل سے بیان کروں گا. یہ تو دیر ہو گئی تو میں نے ذرا ویڈیو نارمل سی بنائی، لیکن اگلے ہفتے اس سے بھی زیادہ اچھی اور بڑی انفارمیشن دوں گا، جس سے آپ اپنی زندگی کی کامیابیوں کو آسانی سے فیصل کر سکیں گے اور حاصل کر سکیں گے.
اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے. جاتے جاتے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجیے, اور کن ٹاپکس پر آپ دیگر ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں وہ بھی اپنے کمنٹس میں ضرور بتائیے, تاکہ ہم ان ٹاپکس پر بھی ایسٹرولوجیکل پروفیشنل اوپینین دے سکیں. اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت. اللہ نے